अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको एतिकाफ़ के मुतालिक तमाम मालूमात देंगे। अगर आपके ज़हन में भी एतिकाफ़ से मुतालिक कुछ सवालात हैं तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के आखिर तक आपके तमाम सवालात क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 शब व रोज़ मुसलमान मस्जिद में गुजारते हैं और उनका मकसद होता है लैलतुल क़द्र हासिल करना। इसी को हम एतिकाफ़ कहते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 रोज़ एतिकाफ़ फरमाया करते थे और उन्होंने ये अमल अपने विसाल तक जारी रखा। एतिकाफ़ की 3 किस्में हैं: सुन्ना, नफल और वाजिब। सुन्नत एतिकाफ़ वो होता है जो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 रोज़ में किया जाता है। नफल एतिकाफ़ आप किसी भी वक्त अदा कर सकते हैं, किसी भी शब व रोज़ में आप क़याम करके अपना एतिकाफ़ अदा कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर आता है वाजिब एतिकाफ़। ये उस सूरत में होता है जब आप ये कहें, अपने रब से ये वादा करें कि अगर मेरा ये काम हो जाए तो मैं इतने रोज़ के लिए एतिकाफ़ अदा करूँगा, तो ये उस सूरत में आप पर वाजिब होता है और इस एतिकाफ़ को हम वाजिब कहते हैं। एतिकाफ़ का जो बेसिक मकसद होता है वो यही होता है कि इंसान बाकी दुनिया के मामलात को छोड़कर अपनी रूह को अल्लाह ताला की जानिब मुतवज्जह कराए। और एतिकाफ़ की सिफ़ात समझने से पहले ये ज़रूरी है कि हम ये समझ लें कि एतिकाफ़ का मकसद क्या है और एतिकाफ़ क्यों अदा करना ज़रूरी है। एतिकाफ़ का जो अरसा होता है उस दौरान इंसान का अल्लाह ताला के साथ जो ताल्लुक़ है वो काफ़ी मज़बूत हो जाता है, क्योंकि वो अपनी बाकी जो दुनिया की ज़िंदगी है उसे वो एक तरफ छोड़कर आ चुका होता है। एतिकाफ़ की वजह से इंसान की रूह काफ़ी पाकीज़ा हो जाती है, वो अपने रब के करीब हो जाती है। और एतिकाफ़ का एक और मकसद ये भी है कि इंसान बाकी दुनिया की जो चीज़ें हैं उनको छोड़ दे और उसे इबादत से मोहब्बत हो जाए, और जब वो एतिकाफ़ को मुकम्मल कर ले उसके बाद भी उसकी ज़िंदगी के अंदर ये इबादत शामिल हो जाए और उसका ईमान मज़ीद बढ़ जाए और मज़बूत हो जाए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान के जिस्म के अंदर एक ऐसा जुज़ है, अगर वो सही है तो बाकी जिस्म सारा सही, अगर वो ख़राब है तो इसका मतलब बाकी सारा जिस्म भी ख़राब है, और वो जुज़ है दिल। इंसान का दिल जो होता है अगर वो मज़बूत है तो उसका बाकी जिस्म सारा मज़बूत होगा। अगर वो सही रास्ते पर होगा तो बाकी जिस्म सही रास्ते पर होगा, अगर वो गलत रास्ते पर है तो बाकी जिस्म भी गलत रास्ते पर होगा। इसीलिए एतिकाफ़ के दौरान इंसान फ़ोकस करता है अपनी इबादत पर, और इस तरह उसका दिल एक अच्छी राह की जानिब गामज़न होता है और इस तरह उसका दिल पाक साफ़ हो जाता है, जिसके बायस फिर उसका जिस्म भी अच्छे राह पर गामज़न हो जाता है। एतिकाफ़ का सही वक्त और दुरानियाँ क्या है? नफल और वाजिब एतिकाफ़ के लिए सभी उलमा इस बात पर इत्तफ़ाक़ करते हैं कि वो किसी भी वक्त शुरू हो सकता है, किसी भी टाइम आप उसका आगाज़ कर सकते हैं और उसको अदा कर सकते हैं। अगर आप 1 दिन के लिए एतिकाफ़ बैठना चाहें तो उसे अदा कर सकते हैं, 2 दिन के लिए बैठना चाहें तो आप 2 दिन के लिए अदा कर सकते हैं, उसमें वक्त की कोई कैद नहीं। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 रोज़ में एतिकाफ़ अदा किया जाता है और उसका मकसद होता है कि लैलतुल क़द्र को हासिल किया जाए। और ये हमें बताया गया है कि लैलतुल क़द्र रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 रातों में से एक रात है, और ये भी बताया गया कि वो आखिरी 10 रातों में से ताक रात में आएगी। इसलिए बहुत से लोग एतिकाफ़ सिर्फ़ ताक रातों में ही अदा करते हैं। एतिकाफ़ किस वक्त शुरू करना चाहिए, इस बारे में भी उलमा की मुख्तलिफ राय हैं। कुछ हदीस में बयान हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ का आगाज़ मगरिब की नमाज के वक्त करते थे, और इसके अलावा कुछ हदीस में ये भी आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ का आगाज़ सुबह की नमाज के वक्त करते थे। एतिकाफ़ के लिए क्या ज़रूरी शराइत हैं? सबसे पहले तो मुसलमान होना ज़रूरी है। अगर आप मुसलमान हैं तो तभी आप एतिकाफ़ अदा कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आपकी उम्र इतनी होनी चाहिए कि आप ख़ुद से खा पी और पहन सकें और इबादत को अच्छे तरीके से अदा कर सकें। दूसरी ज़रूरी चीज़ यह है कि इंसान ज़हनी तौर पर भी मज़बूत हो। तीसरी ज़रूरी चीज़ है नीयत, और नीयत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी नीयत है तो तभी आप एतिकाफ़ का आगाज़ करेंगे, और आपकी नीयत जो है वो ख़ास तौर पर अल्लाह के लिए होनी चाहिए कि आप जो एतिकाफ़ अदा करने जा रहे हैं उसके लिए जो आपकी नीयत है वो ख़ास आप अल्लाह के लिए अदा करने जा रहे हैं। और एतिकाफ़ से आपका यही मकसद होना चाहिए कि आप इबादत करेंगे और अल्लाह ताला के मज़ीद करीब जाने की कोशिश करेंगे।
اعتکاف ادا کرنے کے لیے آپ کو اجازت کس سے لینی ہے؟ اگر آپ شادی شدہ عورت ہیں تو آپ کو اپنے ہسبینڈ سے اجازت لینی پڑے گی۔ اعتکاف ادا کہاں پر کرنا چاہیے؟ اعتکاف مسجد میں ادا کرنا چاہیے، لیکن کچھ علماء اس بات پر بھی اتفاق کرتے ہیں کہ گھر میں بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بات بھی کہی گئی کہ گھر میں اعتکاف صرف عورتیں ادا کر سکتی ہیں۔ اگر آپ مرد ہیں تو آپ نے اعتکاف مسجد میں ادا کرنا ہے، اور اگر آپ عورت ہیں تو آپ اعتکاف گھر میں ادا کر سکتی ہیں۔ اعتکاف کے دوران آپ کو ہمیشہ وضو کی حالت میں رہنا ہے۔ اگر کسی وجہ کے باعث آپ کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو آپ کو دوبارہ سے وضو کرنا ہوگا۔ کیا اعتکاف کے دوران روزہ رکھنا ضروری ہے؟ اعتکاف کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا روزہ بھی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی اعتکاف ادا کرتے تو آپ روزہ بھی ساتھ رکھتے تھے، اسی لیے اگر آپ اعتکاف ادا کر رہے ہیں تو آپ نے روزہ بھی ساتھ رکھنا ہے۔ اگر آپ کو کوئی میڈیکل ایشو ہے، آپ کو کوئی بیماری ہے تو آپ روزہ چھوڑ بھی سکتے ہیں۔ اعتکاف کے لیے آپ نے اپنے ساتھ کن چیزوں کو رکھنا ہے؟ سب سے پہلے قرآن پاک کو آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے، احادیث کی کتب اپنے ساتھ رکھنی ہے، تفسیر کی کتاب آپ نے ساتھ رکھنی ہے، اس کے علاوہ تجوید کے حوالے سے کوئی مٹیریل ساتھ لے کر جائیں، اپنے کپڑے ساتھ ضرور لے کر جائیں، اور جو کھانا آپ افطار اور سحر کے لیے استعمال کریں گے اس کے لیے بھی بندوبست ضرور کریں، اور سونے کے لیے اپنے ساتھ اپنی کمبل اور اپنا تکیہ ضرور لے کر جائیں۔ اعتکاف کے دوران آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے اور سب سے ضروری چیز ہے کہ 5 وقت کی نماز باجماعت آپ نے ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے تراویح پڑھنی ہے، وہ بھی باجماعت آپ نے پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ نفل نماز ادا کرنی ہے، آپ کو جب بھی وقت ملے آپ نے نفل نماز ادا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کو کثرت سے آپ نے پڑھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ کچھ صورتیں آپ زبانی بھی یاد کر لیں۔ اس کے علاوہ حدیث کی کتاب سے آپ نے بہت سی حدیث پڑھنی ہے اور حدیث کو بھی یاد کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے دعا بھی کرنی ہے، اور دعا کے ساتھ ساتھ ذکر بہت زیادہ کرنا ہے، لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں۔ اس کے علاوہ بھی آپ جتنے ورد ہیں ان کو بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر باقی لوگ بھی آپ کے ساتھ مسجد میں اعتکاف بیٹھے ہیں تو ان کے ساتھ مل بیٹھ کر بھی آپ اسلامی معلومات اسلام کے حوالے سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ یہ بات صحیح ہے کہ آپ دنیاوی باتیں نہیں کر سکتے اعتکاف کے دوران، لیکن اگر آپ دکھنا چاہیں تو وہ آپ ایک دوسرے کو سکھا سکتے ہیں۔ اور آخر میں سب سے ضروری بات کہ وہ کون سی باتیں ہیں، وہ کون سے ایکشنز ہیں جن کے باعث آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلی بات، اگر آپ کی انٹینشن غلط ہے، آپ کی نیت غلط ہے کہ آپ اعتکاف جو بیٹھ رہے ہیں وہ دوستوں کے دکھانے کے لیے یا فیملی والوں کو دکھانے کے لیے بیٹھ رہے ہیں، تو آپ کا اعتکاف قابل قبول نہیں ہوگا۔ اعتکاف کے دوران اگر آپ مسجد کو چھوڑیں گے تو تب بھی آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے اگر آپ کے پاس کوئی خاص وجہ نہیں ہے۔ اگر آپ واش روم کے لیے جا رہے ہیں تو پھر تو اجازت ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ایسی مسجد میں اعتکاف ادا کر رہے ہیں جہاں پر جمعہ کی نماز نہیں ادا کی جاتی، تو آپ جمعہ کی نماز ادا کرنے کے لیے ساتھ والی مسجد میں بھی جا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا کوئی خاص مقصد نہیں ہے اور اگر آپ مسجد کو چھوڑ رہے ہیں تو آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اعتکاف کے دوران کسی ایسی چیز کا استعمال کر رہے ہیں جس سے آپ ذہنی طور پر غیر حاضر ہو جائیں تو آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص اعتکاف کے دوران بیمار پڑ جائے تو اسے بھی چاہیے کہ وہ اعتکاف کو چھوڑے اور اپنے گھر چلا جائے، کیونکہ اس کا اعتکاف بھی ختم ہو جاتا ہے اور وہ گھر جا کر اپنی صحت کا خیال رکھنا شروع کرے۔ اگر اعتکاف کے دوران کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے تو اس کا اعتکاف بھی ختم ہو جاتا ہے اور وہ اسلام سے بھی خارج ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اعتکاف کے دوران دنیاوی معاملات کو ڈسکس کریں گے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے، اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اعتکاف کے دوران آپ نے سیاست یا باقی جتنے بھی دنیا کے معاملات ہیں ان کو وہاں پر ڈسکس نہیں کرنا۔ اعتکاف کے دوران آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے گناہ سے دور رہنا ہے، چاہے وہ چھوٹا گناہ ہو یا بڑا گناہ ہو۔ اگر آپ کوئی بھی گناہ کریں گے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اعتکاف کے دوران آپ اپنے بزنس میٹر کو بھی ڈسکس نہیں کر سکتے، اگر آپ ایسا کریں گے تو تب بھی آپ کا اعتکاف ختم ہو سکتا ہے۔ اعتکاف کے دوران آپ نے باقی دنیا کی سبھی چیزوں کو ایک طرف چھوڑنا ہے، اپنی مکمل توجہ اللہ تعالیٰ کی جانب مرکوز کرنی ہے اور اپنے آپ کو جتنا زیادہ ہو سکے عبادات میں مشغول رکھیں، قرآن پاک پڑھیں، نفل نماز پڑھیں، احادیث پڑھیں، تلاوت قرآن پاک کریں
اور جتنا ہو سکے آپ عبادات میں مشغول رہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اپنے لیے اور اپنے پیاروں کے لیے۔ امید ہے آپ کے اعتکاف کے متعلق جتنے بھی سوالات تھے وہ دور ہو چکے ہوں گے اور آپ کو ان سبھی باتوں کے جوابات مل چکے ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو اعتکاف کے متعلق تو آپ کمنٹس میں ضرور پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ اعتکاف بیٹھنے جائیں تو ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے، اور ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔